یہ رونق انشاءاللہ بڑھتی جا رہی ہے اور بڑھتی جائے گی انشاءاللہ. میں انشاءاللہ مجھے جس طرح حکم ہے اسی طرح کلاموں کے چند اشعار. ایک کلام مجھے خواجہ صاحب کو حکم ہے, پیر سید نصیر الدین نصیر رحمت اللہ تعالی علیہ. میں نے اتنا زیادہ نہیں پڑھا لیکن کیونکہ آپ کا حکم ہے تو میں چاہتا ہوں کہ پہلے اب آپ کی اجازت سے کہ قبلہ خواجہ صاحب کے ایک دو شعر لکھے ہوئے اور بہت ہی خوبصورت لکھے ہوئے درود پاک. ذرے گسخاک کے تابندہ بندہ ستارے ذرے گسخاک کے تابندہ بندہ ستارے ذرے گسخاک ذرے گسخاک کے تابندہ ستارے ہو گے. جس جگہ آپ نے نالیں اتارے چکنا یار آ چکنا یار آ چکنا یار جس جگہ آپ نے نالے اتارے ہوں گے. جس جگہ آپ نے نالے اتارے ہوں گے. جس جگہ اتارے ہوں گے ذرے اسے کہ تابندہ ستارے ہوں گے. جس جگہ آپ نے نالے اتارے ہوں گے. جس جگہ آپ نے نالے اتارے ہوں گے. جس جگہ آپ نے نالے اتارے ذرے اسے خاک کے تابندہ ستارے ہوں گے. جس جگہ آپ نے نالے اتارے ہوں گے. جس جگہ آپ نے نالے اتارے ہوں گے. جس جگہ آپ نے نالے اتارے ہوں گے. بولو جس جگہ آپ نے نالے اتارے ہوں گے. بوئے گل کس لیے پھرتی ہے چھپائے چھپائے
بوئے گل اس لیے پھرتی ہے چھپائے چہرہ اس لیے پھرتی ہے چھپائے چہرہ ہے چھپائے چہرہ کے سو سرکار دو عالم نے سوارے ہوں گے کے سو سرکار دو عالم نے سوارے ہوں گے کے سو سرکار سوارے ہو گے یسوع سرکار دو عالم نے سوارے ہو گے اس طرف بارش انوار مسلسل ہوگی اس طرف بارش انوار خواجہ صاحب آج تو موسم بھی بارش کا تھا لیکن یہ اور بارش ہے اس طرف بارش انوار مسلسل ہوگی جس طرف چشمے محمد کے اشارے ہوں گے جس طرف چشمے محمد کے اشارے ہوں گے جس طرف چشمے محمد اشارے ہوں گے جس طرف چشمے محمد کے اشارے ہوں گے جس طرف چشمے محمد کے اشارے ہوں گے لوگ تو حسین عمل لے کے چلے روزے لوگ تو حسین عمل لے کے چلے روزے گھسا لوگ تو حسن عمل لے کے چلے روزے حساب ہر کلام ہر جگہ پڑھنا لا ہوندا نہیں لیکن آج سننے والے بھی بیٹھے نے لکھنے والے بھی بیٹھے نے تے میں میری قسمت ہے کہ میری حاضری پڑھن واسطے لگ گئی ہے یہ قسمت دی گل ہے شعر بڑا خاص ہے کہ لوگ تو حسن عمل لے کے چلے روز حساب حاجہ صاحب سبحان اللہ حاجہ صاحب سبحان اللہ کیا خوبصورت شعر ہے لوگ تو حسن عمل لے کے چلے روز حساب سربراہ ہم تو فقط تیرے سہارے ہوں گے سربراہ تو فقط تیرے سہارے ہوں گے سربراہ تو فقط تیرے سہارے ہوں گے سربراہ تو فقط تیرے سہارے ہوں گے اٹھ گئی جب تے جانب وہ
کرم بار نظر اٹھ گئی جب تیری جب تیری جانب اٹھ گئی جب تیری جانب وہ کرم بار نظر اس گھڑی قطب قطب تیرے بارے نیارے ہوں گے اس گھڑی قطب تیرے بارے نیارے اس گھڑی قطب تیرے وارے نیارے ہوں گے اس گھڑی قطب تیرے وارے نیارے ہوں گے سر اس خاک کے تابع ستارے ہوں گے جس جگہ آپ نے ڈالے اتارے ہوں گے سید نصیر الدین نصیر رحمت اللہ تعالیٰ لے میں کلام زیادہ پڑھیا نہیں لیکن خواجہ صاحب کا حکم ہے کوشش کرنا